Ismatullah Bande Alvi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. دل تو نہیں کر رہا تھا کہ آپ کے اور آپ کے مہمانوں کے درمیان میں حائل ہوں لیکن ایک ضروری بات کرنی تھی اور میں بھی اس انتظار میں تھا کہ میرے چک چٹھے کے ساتھ تھی جب اکٹھے ہوں گے تو پھر وہ بات کروں گا ربیع الاول کے مہینے میں سیرت النبی کا کورس ہوا آپ حضرات کی بھرپور شرکت تھی اور بڑے ذوق اور شوق کے ساتھ ساتھی آتے رہے ایک تو میں نے آپ حضرات کا شکریہ ادا کرنا ہے حدیث کے الفاظ مبارکہ ذہن میں آ رہے ہیں من لم یشکر الناس لم یشکر اللہ کہ جو بندہ لوگوں کا شکریہ ادا نہیں کرتا وہ اللہ کا شکر بھی ادا نہیں کر سکتا تو ایک تو آپ تمام حضرات کا میں مشکور ہوں جنہوں نے جماعت کے اس پروگرام کو رونق بخشی اور وہ اس میں بھرپور آتے رہے دوسرا ساتھ ہی یہ اعلان کروں گا کہ جنوری کا پہلا جمعہ 7 جنوری جو ہمارا ماہانہ درس قرآن ہوتا ہے اس ماہانہ درس قرآن میں حضرت مولانا حسین علی صاحب وہ تشریف لائیں گے اور اس کے متصل بعد 3 دن پھر جو ہے وہ ایک کورس ہوگا اور اس کا عنوان ایک تو سیرت النبی کورس میں وہ تشنگی رہ گئی تھی ختم نبوت کا مسئلہ جو ہے وہ بیان نہیں ہوا تھا چونکہ پہلی دفعہ تھی بہت ساری اس میں کمیاں بھی رہ گئیں تو ایک تو ختم نبوت کا عنوان ہوگا اس کا اور دوسرا وہ آپ حضرات کو ناپسند ایک بات جو آخری دن ہو گئی تھی اس کا تدارک کرنے کے لیے شان صدیق اکبر کے حوالے سے گفتگو اس 3 دنوں کے اندر یہی 2 عنوان ہوں گے ایک شان صدیق اکبر اور دوسرا مسئلہ ختم نبوت ایرانگی ہوتی ہے آج کل لوگوں نے لیبل اجتماعی لگائے ہوئے ہیں اور کام انفرادی کر رہے ہیں لیبل اجتماعی ہیں مثلا کسی نے لیبل لگا لیا ختم نبوت کا مدرسے کا نام رکھ دیا مسجد کا نام رکھ دیا اور در پردہ کام جو ہیں وہ دوسرے شروع ہیں ختم نبوت کے مشن کے ساتھ جڑنے والے بندے کا کیا کام ہے کہ وہ ختم نبوت کے علاوہ دوسرے مسائل بیان کرے لوگوں نے لیبل تبلیغی جماعت کے لگا لیے اور اندر تبلیغی جماعت کے مشن سے ہٹ کر اور مسائل کو ہوا دینی شروع کر دی الحمدللہ ثم الحمدللہ ہمارا ظاہر اور باطن ایک ہے اشاعت التوحید و سنہ میں منافقت نہیں ہے جو لیبل ہے وہی کام ہے الحمدللہ توحید و سنت کا بھی کام ہم کر رہے ہیں اور جب تک جان ہے کرتے رہیں گے اور ختم نبوت کا کام بھی الحمدللہ آج بھی دار العلوم تعلیم القرآن راجہ بازار گواہ ہے حضرت شیخ القرآن تو ختم نبوت کے میزبان ہوا کرتے تھے آغا شورش کشمیری ختم نبوت کا اس وقت تحریک میں بہت بڑا محرک اس نے حضرت شیخ القرآن رحمہ اللہ کو یہ لقب دیا تھا کہ یہ میزبان ختم نبوت ہے تو ختم نبوت کا کام بھی کام کرنا ہم جانتے ہیں لیکن عرض یہ کر رہا تھا خدا رہا اپنے ان بھائیوں سے کہوں گا کہ ننگے نیترے ہو کیا وہ جڑا اندر جو ہوئی بار کڈو یہ اجتماعی لیبل لا کے اندروں اور کم کرنے یہ منافقت جڑی ہے نا یہ زیب نہیں دین دی تو الحمدللہ اس ختم نبوت کے عنوان پر اور حضرت شان سیدنا صدیق اکبر کی سیرت اور کردار اور ان کے عنوان پر چونکہ ان کا جوڑ بھی بڑا گہرا ہے تو وہ 7 کے بعد 8، 9 اور 10 یہ 3 دن جو ہے اسی ترتیب سے میں آپ حضرات کو پھر دعوت دوں گا کہ اسی ترتیب سے اسی ذوق اور شوق سے آپ تشریف لائیے اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو اب تشریف لاتے ہیں ہمارے معزز مہمان